آج کے व्लॉग में मैं आप लोगों को बताऊंगी कि सऊदीया में कौन कौन से अकामे की टाइप्स हैं। कुल 7 किस्म के अकामे होते हैं जो लोगों को इशू किए जाते हैं उनकी जॉब, उनके क्राइटेरिया, उनके रिक्वायरमेंट्स की बेस पे। सो इस व्लॉग में हम ये सब चीज़ें डिस्कस करेंगे। अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप? उम्मीद है आप सब लोग ठीक ठाक होंगे और अल्लाह का शुक्र है, एहसान है मैं भी बिल्कुल ठीक ठाक हूँ। और आ गई एक और प्यारे से नए से क्यूट से व्लॉग के साथ और बहुत ही इन्फॉर्मेटिव व्लॉग के साथ। आज का व्लॉग जो है वो हमारा अकामों के इंफॉर्मेशन से रिलेटेड है और इसमें हम बताएंगे कि सऊदी में कौन कौन से किस्म के अकामे होते हैं। सो अब जब सऊदीया आएँ तो आप लोगों को अकामों की टाइप्स पता हो और फिर आप अपने प्रोफेशन, अपने काम के हिसाब से अकामा सेलेक्ट करके लगवा के फिर आएँ। सो डोंट फॉरगेट टू सब्सक्राइब मदीहा रोज़ व्लॉग। चलें स्टार्ट करते हैं आज का व्लॉग। आज के व्लॉग में सबसे पहले जिस अकामे को हम डिस्कस कर रहे हैं वो है डोमेस्टिक अकामा। पहली टाइप यानी कि अकामे की डोमेस्टिक अकामा है। डोमेस्टिक अकामा किन लोगों को दिया जाता है? डोमेस्टिक अकामा उन लोगों को दिया जाता है जैसे किसी को अपने घर में किसी वर्कर की ज़रूरत है, चाहे वो ड्राइवर हो, चाहे वो कुक हो, चाहे वो गार्ड हो, तो वो पाकिस्तान और इंडिया और श्रीलंका और डिफरेंट कंट्रीज़ के लोगों को ये वीज़ा देता है डोमेस्टिक वर्कर के। सो वो वहाँ से उन लोगों को बुलाते हैं अपने डोमेस्टिक हेल्प के लिए। सो पहला अकामे की टाइप है डोमेस्टिक अकामा। इसके बाद जो डोमेस्टिक अकामा पे लोग आए हुए होते हैं उन लोगों को उनका जो कफ़ील है सैलरी देता है और रिहाइश मुहैया करता है और इसके साथ उनके मेडिकल की फ़ैसिलिटी भी उनके कफ़ील की ज़िम्मे होती है कि वो अगर वो बीमार हो जाए या उनको किसी किस्म की मेडिसिन की ज़रूरत हो तो वो अपने कफ़ील से इसके बारे में रिक्वेस्ट कर सकते हैं और इन्हें मिल सकती है। इसके बाद जनाब दूसरा अकामा की टाइप है लेबर अकामा। लेबर अकामे पे बहुत सारे हमारे पाकिस्तानी जो हैं वो सऊदीया आते हैं और बहुत से डिफरेंट किस्म के लेबर्स यानी कि डिफरेंट किस्म के काम करते हैं। लेबर वर्क के अकामे में इंडिया से भी लोग आते हैं, श्रीलंका से भी आते हैं, बांग्लादेश से भी आते हैं, बहुत सारे कंट्री से आते हैं लोग लेबर अकामा के लिए। और लेबर अकामा में कौन कौन से लोग शामिल लाए करते हैं मैं वो बताती हूँ। कौन कौन से लोग शामिल हैं जो कि कंस्ट्रक्शन के काम में हेल्प कराते हैं यानी कि मज़दूरी कराते हैं। इसके अलावा इलेक्ट्रिशियन लोग जो हैं वो भी लेबर अकामा में काउंट होते हैं। इसके अलावा प्लम्बर का काम करने वाले, सफाइयों का काम करने वाले यानी कि गार्ड और जो रोडों की सफाइयाँ करने के लिए और कंपनियों में भी सफाइयाँ करने के लिए क्लीनर्स जो होते हैं बेसिकली, ये सब जो हैं वो लेबर अकामा की लिस्ट में आते हैं। तो बड़ी तादाद में पाकिस्तानी कंट्रीज़ और ये थर्ड वर्ल्ड कंट्रीज़ से जो लोग हैं वो यहाँ पे सऊदीया लेबर अकामे पे भी आते हैं। इसके बाद तीसरी अकामे की टाइप है प्रोफेशनल अकामा। प्रोफेशनल अकामा पे वो लोग आते हैं जो प्रोफेशनलिस्ट हैं। मतलब कि कौन कौन से लोग प्रोफेशनलिस्ट में आते हैं? डॉक्टर्स हैं, इंजीनियर्स हैं, अकाउंटेंट्स हैं, प्रोफेसर्स हैं। इस अकामे पे जो लोग आते हैं उन लोगों के साथ उनको फैमिली को रखने की भी परमिशन होती है। वो अपने साथ अपनी फैमिली को भी विज़िट वीज़े पे भी ला सकते हैं और फैमिली वीज़ा पे भी ला सकते हैं। और उसके साथ इनकी जो अकामा होता है उसमें उनको फैसिलिटी दी जाती है कि ये इसमें इन लोगों का मेडिकल इंश्योरेंस भी होता है और इन लोगों की हाउसिंग भी इंक्लूड होती है, मोस्ट ऑफ द टाइम, ज़्यादातर लोगों की। इसके बाद जो है नंबर 4 अकामे की टाइप जो है वो है डिपेंडेंट अकामा। डिपेंडेंट अकामा मोस्टली वाइफ्स के लिए होता है और फैमिली के लिए होता है कि जो लोग अपनी फैमिली को यहाँ पे बुलाते हैं, वुमेंस को और अपनी बीवी बच्चों को, उन लोगों को यहाँ पे आके काम करने की परमिशन नहीं होती और वो डिपेंडेंट अकामा पे होते हैं और वो डिपेंडेंट कहलाते हैं। लेकिन उन लोगों को मेडिकल फैसिलिटीज़, स्कूलिंग फैसिलिटीज़, बाकी सारी फैसिलिटीज़ उनको होती हैं और हाउसिंग फैसिलिटीज़ उनके हस्बैंड के अकामे में शामिल होती है जिसकी वजह से वो उनको अफोर्ड कर सकते हैं। सो 4th टाइप जो है अकामे की वो है 4th टाइप जो है अकामे की वो है डिपेंडेंट अकामा। इसके बाद 5th टाइप ऑफ अकामा है, 5वीं अकामे की किस्म जो है वो है गवर्नमेंट अकामा। गवर्नमेंट अकामा जो है वो काफ़ी अच्छे अकामों की लिस्ट में शामिल होता है क्योंकि गवर्नमेंट अकामा पे जो लोग आए हुए होते हैं उनको बहुत ज़्यादा फैसिलिटीज़ मिलती हैं।
گورنمنٹ اقامہ کے حقدار کون لوگ ہوتے ہیں؟ جو یہاں پہ کسی یونیورسٹی میں پڑھا رہے ہیں یا لیکچرار ہیں یا پھر اسٹڈی کے لیے آئے ہوئے ہیں، وہ لوگ بھی گورنمنٹ اقامہ میں شامل ہوتے ہیں۔ لیکچرار ہیں، کسی ہاسپٹل میں جاب کر رہے ہیں، کسی گورنمنٹ ہاسپٹل میں جاب کر رہے ہیں، یا کسی اسکول یا آفس یا مدرسے میں کسی بھی قسم کی جاب کر رہے ہیں، وہ سارے لوگ جو ہیں جو کہ گورنمنٹ کے آفیسز میں ہیں تو وہ گورنمنٹ اقامہ پہ آتے ہیں، اور ان لوگوں کو ہاؤسنگ، ان لوگوں کا میڈیکل، ان کی انشورنس، ہر چیز جو وہ فری ہوتی ہے ان کی سیلریز کے علاوہ۔ پرائیویٹ جابس میں کچھ لوگ آفر کرتے ہیں یہ ساری چیز فیسلٹیز، اور کچھ لوگوں کو خود کرنی ہوتی ہے، لیکن گورنمنٹ اقامے پہ آپ لوگوں کو شیور ہے کہ سب کچھ آپ کا گورنمنٹ ہی ہینڈل کرے گی۔ سو گورنمنٹ اقامہ پہ جو لوگ آتے ہیں وہ بہت زیادہ بینیفٹ میں رہتے ہیں۔ اس کے بعد جناب چھٹی جو بزنس ٹائپ ہے وہ ہے بزنس اقامہ۔ بزنس اقامہ والے لوگ جو ہیں وہ سب کچھ خود فائنینس کرتے ہیں، خود اپنا پیسہ لگا کے سعودیہ آتے ہیں اور بزنس اقامہ لیتے ہیں۔ بیسیکلی وہ لوگ سعودیہ کیوں آتے ہیں؟ بیسیکلی وہ کسی بزنس پرپس کے لیے سعودیہ آتے ہیں، وہ کسی کنسٹرکشن کمپنی کو کھولنا چاہتے ہیں، کسی کاروبار کو، ہوٹل کو کھولنا چاہتے ہیں، کسی اسٹور کو کھولنا چاہتے ہیں، کسی بھی قسم کو کوئی بھی بزنس جو آپ لوگوں کو آتا ہو، آپ لوگوں کے پاس ایکسیسو اماؤنٹ میں پیسہ ہو، تو آپ یہاں پہ بزنس اقامے کے لیے اپلائی کر سکتے ہیں اور بزنس اقامہ لے کے یہاں آ کے اپنا بزنس سیٹ اپ کر سکتے ہیں۔ بزنس اقامہ والوں کے لیے بھی ساری فیسلٹیز ہوتی ہیں، بٹ ان کو اپنی جیب سے پیسے لگا کے سارا کچھ کرنا ہوتا ہے۔ وہ اپنی فیملی کو بھی بلا سکتے ہیں، وزٹ ویزا پہ بھی بلا سکتے ہیں، اور پرماننٹ ویزا پہ بھی اپنی فیملیز کو بلا سکتے ہیں، ان کو افورڈ کر سکتے ہیں، ان کا میڈیکل یہ وہ ہر چیز وہ لوگ ایزیلی کروا سکتے ہیں، بٹ ان کو کچھ چیز بھی فری نہیں ملے گی۔ بزنس اقامہ والے لوگ ہر چیز اپنے بزنس کی بیس پہ کریں گے اپنے پیسوں سے۔ اس کے بعد جو 7 ٹائپ آف اقامہ ہے وہ ہے گرین کارڈ۔ یہ اب سعودیوں نے 2023 میں انہوں نے اناؤنس کی تھی اور 22 میں اناؤنس کی تھی بیسیکلی، لیکن 23 سے امپلیمنٹ پہ ہونا شروع ہوئی ہے، اور کچھ کنٹریز کے لوگوں کو انہوں نے گرین کارڈ دیے ہیں۔ گرین کارڈ اقامہ بیسیکلی لے تو کوئی بھی سکتا ہے، لیکن اس کے لیے بھی پیسے ہونے چاہیے۔ گرین کارڈ اقامے کی 2 طرح کی ٹائپس ہیں۔ نمبر 1 ٹائپ وہ ہے جو 8 لاکھ ریال ادا کر کے ہم کوئی بھی کنٹری کے لوگ جو کہ اسٹیبل ہیں، بزنس آلریڈی بزنس اقامہ پہ ہیں یا پھر گورنمنٹ اقامہ پہ ہیں، یا اپنی اسٹڈی کی بیس پہ یا اپنی پیسے کی بیس پہ جو ہے وہ گرین کارڈ لے سکتے ہیں، گرین کارڈ کے لیے اپلائی کر سکتے ہیں۔ اگر گرین کارڈ کے لیے اپلائی کرنا ہے تو اس کی 8 لاکھ ریال فیس ہے۔ اس کے بعد آپ لوگ یہاں پہ تاحیات رہ سکتے ہیں اور آپ کو سعودی سٹیزن کی طرح ٹریٹ کیا جائے گا، اور ساری اپرچونیٹیز، ساری فیسلٹیز آپ لوگوں کو سعودیوں کی طرح دی جائیں گی، اور آپ یہاں پہ آرام سے رہ سکتے ہیں۔ نمبر 1 گرین کارڈ پہ۔ نمبر 2 گرین کارڈ جو ہے وہ رینیویبل گرین کارڈ ہے، وہ صرف 1 سال کی مدت کے لیے ایشو ہوتا ہے، مطلب 1 سال تک آپ کو سعودیوں کی طرح ٹریٹ کیا جائے گا۔ آپ کہیں پہ بھی جا سکتے ہیں، کہیں پہ بھی آ سکتے ہیں، کوئی بھی کام کر سکتے ہیں، کچھ بھی کر سکتے ہیں، مطلب ہر جگہ جیسے آپ کو اقامہ دکھانا پڑتا ہے وہ چیز نہیں ہوگی آپ لوگوں کے ساتھ، بٹ وہ رینیویبل ہے، اس کی کچھ اماؤنٹ آف فی ہے۔ اگر آپ وہ ہر سال وہ فی دیتے رہیں گے تو وہ آپ کا رینیویبل گرین کارڈ ہوگا۔ ویسے مجھے یہ بلشٹ لگ رہا ہے، کیونکہ اس کا کوئی فائدہ تو ہونا نہیں ہے کہ جب آپ مطلب رینیو کرا رہے ہو تو وہ تو گرین کارڈ نہ ہوا نا، مطلب آپ آسانی سے تو نہیں رہ سکتے نا تاحیات۔ خیر وہ رینیویبل ہے، اس سے بھی تاحیات آپ رہ سکتے ہیں، لیکن اس کے لیے آپ کو ہر دفعہ اس کو 1 سال بعد رینیو کرانا پڑے گا۔ دیٹ از رینیویبل گرین کارڈ۔ سو جناب یہ تھے 7 طرح کے اقامات جو کہ سعودیز آفر کرتے ہیں ڈفرینٹ کنٹریز سے آنے والے لوگوں کے لیے۔ امید ہے یہ ویڈیو آپ لوگوں کے لیے کافی ہیلپ فل رہی ہوگی، لیکن ہاں اس میں بھی یہ شرط ہے کہ اگر آپ کوئی غلطی کریں گے رینیویبل گرین کارڈ میں، یہ شرط ہے کہ اگر آپ کوئی غلطی کریں گے، چوری کریں گے یا کوئی بہت بڑا کرپشن کریں گے تو آپ کا فوراً وہ گرین کارڈ کینسل کر دیا جائے گا اور آپ کو ڈپورٹ کر دیا جائے گا یا آپ کو جیل کر دیا جائے گا اکارڈنگ ٹو یور کرائم۔ جو آپ نے کیا ہوگا اس جرم کے حساب سے آپ لوگوں کو ٹریٹ کیا جائے گا۔ سو یہ تو بالکل ہی بلشٹ ہوا، اس کا تو کوئی کام ہی نہ ہوا، یوز ہی نہ ہوا۔ خیر لوگ جو گرین کارڈ لیتے ہیں وہ کرائم کرنے کے لیے تو نہیں لیتے نا، اپنے آپ کو فیسلیٹیٹ کرنے کے لیے لیتے ہیں۔ سو ہوپ دس ویڈیو از ویری ہیلپ فل فار یو اینڈ ایز ویل انفارمیٹیو فار یو۔ ملتی ہوں پھر آپ سے کسی اور ولاگ میں، ٹل دین اللہ حافظ۔ ڈونٹ فرگیٹ ٹو سبسکرائب مدیحہ روز ولاگ۔ بائے بائے۔